دھاکڑ خبر، بے خوف سما، بے باک انداز۔ دھاکڑ خبر کے نیوز روم سے میں آپ کے ساتھ ہوں اکرم رئیس خان۔ ایک فلم آپ نے دیکھی ہوگی گھاتک، سنی دیول والی فلم ہے، کئی بار میں ذکر کر چکا ہوں، آج پھر ذکر کر رہا ہوں۔ کاتیا کا ایک پورا آتنک ہوتا ہے۔ آتنک کس لیے ہوتا ہے؟ چار چھ لوگ پورے شہر میں اپنا آتنک کا پریائے بن چکے ہوتے ہیں، لوگوں میں دہشت ہوتی ہے، اس لیے ان کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے، لیکن جب ایک کاشی کھڑا ہوتا ہے تو پوری سلطنت اکھڑ جاتی ہے۔ یہی حال لگتا ہے اس بار اس سرکار کا ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اس کے ورودھ کی آگ صرف دیش ہی نہیں دنیا بھر میں پھیل چکی ہے اور تمام جگہ پر لوگ گھروں سے نکل نکل کر پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ حالانکہ یہ اس پروٹیسٹ کو دوسرا روپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، ہندو مسلم کا روپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ بھی جانتے ہیں کہ دوسری بار جو ستا ملی ہے اس کے بعد شاید ان کو ستا نہ مل پائے، کیونکہ دیش کی حالت جو پتلی کی ہے اس میں ہریانہ، مہاراشٹر اور جھارکھنڈ کے نتیجوں نے انہیں احساس بھی دلا دیا ہے، لیکن یہ پھر بھی اپنی اسی دھارنا پر جو ہندوتوا کی دھارنا ہے اسی پر ہی آگے بڑھنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ میں آپ کے سامنے آسٹریلیا اور یوکرین سے آ رہی دو تصویریں رکھنے جا رہا ہوں۔ آسٹریلیا کے مارٹن پیلس میں سبھی سماج کے لوگ جو بھارتی ہیں وہاں پر اکٹھا ہوئے اور انہوں نے سی اے این آر سی کے خلاف زبردست اپنا ورودھ درج کرایا۔ بہت سارے انہوں نے باتیں کہیں اور ہندو مسلم ایکتا کی باتیں کی، ان کے ساتھ وہاں کی سول سوسائٹی یعنی کہ جو لوکل آسٹریلین ہیں وہ بھی ان کے ساتھ کھل کر آئے اور انہوں نے بھی بہت ساری باتیں رکھی۔ میں کچھ چیزیں، کیونکہ کاپی رائٹ کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، تھوڑے تھوڑے سے الفاظ میں انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ One more face, but anyway, so all of you are senior to me, you have seen much more than what I've seen in Australia, but something I want to talk to you today. Three decades since Modi came into office, hate crimes that are basically about killing and lynching Muslims, that's what we're talking about here. I did just want to pay one tribute, because when we start talking about numbers and statistics, you know, the human side can get lost. I've read many horrible stories, but this one really touched me, which probably many of you heard about. Tabre Ansari, and I do apologize for my pronunciation. A young man accused of stealing a motorbike. We will never know what happened, but what we do know is what happened to him, where he was beaten for hours and hours while he was tied up to a lamppost. اب آپ کے سامنے میں یوکرین کی تصویر رکھ رہا ہوں۔ وہاں سے اسٹوڈنٹس نے پروٹیسٹ کیا اور ہمارے پاس وہاں پہ فوٹو بھیجی ہیں، انہوں نے اپنا ورودھ جتایا اور سی اے قانون کو ایک طریقے سے کالا قانون بتایا۔ اسی طریقے سے پوری دنیا میں ورودھ ہو رہا ہے، لیکن بھوپو میڈیا کے دلال، چاٹوکار اور دنگائی پترکار جو ہیں وہ پورے معاملے کو بھارت کے تو دکھائی نہیں رہے، پوری دنیا کے تو کیا دکھائیں گے، وہ تو دلی کے اندر ایسی ٹھٹھرتی اٹھن میں جو مہیلائیں، جو مسلم مہیلائیں ہیں، پچھلے 15 دن سے وہ روڈ بند ہے، نوئیڈا سے اور اوکھلا کو آپس میں جوڑنے والا، اس کے بارے میں خبر نہیں دکھا رہا ہے، جبکہ پورا ودیسی میڈیا جو سی این این ہے، بی بی سی ہے، تمام لوگ ہیں وہ اس پر لگاتار اپنی رپورٹ کر رہے ہیں، لیکن یہ اپنی دلالی چاٹوکاری میں لگا ہوا ہے۔ ایک چھوٹی سی خبر تھی، مجھے لگا کہ آپ کو روبرو کرایا جائے۔ فی الحال کمنٹس کے روپ میں آپ لوگ اپنی رائے دے سکتے ہیں، خبر کو لائک کر سکتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ ہماری خبروں کو شیئر کر سکتے ہیں۔ پھر ایسے ہی کسی سلگتے ہوئے یا الجھتے مدعے لے کر میں آپ کے سامنے ہوں گا حاضر۔ فی الحال ابھی مجھے دیں اجازت۔